खुदा उनके ज़िंदा और बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं हूं पास्टर जस्टिन एल्बर्ट, सिडनी ऑस्ट्रेलिया से। बाइबल से एक बात पास्टर जस्टिन के साथ प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहता हूं। आसमान की बादशाही के सिलसिले में ये मेरी कोई नामी वीडियो है आज, और ये मैं हिस्सा बा हिस्सा थोड़ा ब थोड़ा आपको बताता रहूँगा। जो मैं कोई स्कॉलर नहीं हूँ, ना कोई बहुत बड़ा प्रीचर हूँ, लेकिन खुदा के भेदों का मुख्तार हूँ, और जो भेद खुदा ने मुझे दिए मैं चाहता हूँ कि वो आप तक पहुँचाए जाएं। तो आज का बादशाहत के सिलसिले में आज का टॉपिक है वी आर बॉर्न टू कंट्रोल, नॉट टू बी कंट्रोल्ड। हम जमीन पर हुक्मरान होने के लिए पैदा किए गए हैं, ना कि महकूम होने के लिए। ये बात सच है कि हम जमीन पर हुक्मरान होने के लिए बनाए गए हैं। खुदा ने कहा लेट देम हैव डोमिनियन। और जब हम जिस मकसद के लिए बनाए गए हैं वो बनते नहीं हैं, तो फिर हम दुनिया के लिए उन दरवाजों को खोल देते हैं जिससे इर्द गिर्द के माहौल और दूसरे इंसान हम पर रूल करें, बजाय इसके कि हम जमीन पर रूल करें। वो इस तरह कि जब इर्द गिर्द के माहौल और इंसान हम पर हुक्मरानी करना शुरू कर देते हैं, तो फिर जहनी तनाव यानी डिप्रेशन और हर तरह की ब्लड प्रेशर, डायबिटीज और तरह तरह की बीमारियां जन्म लेती हैं। और जब तक इंसान इसके रूट कॉज को नहीं समझता, तब तक दुनिया के अंदर कहीं ना कहीं किसी ना किसी जिंदगी के हिस्से में कहीं ना कहीं इंसान जरूर इसका शिकार होता है। मसलन खुदा ने बड़ा साफ और वाज़ेह लिख दिया और कह दिया है। ज़बूर 115 उसकी 14वीं, 15वीं और 16वीं आयत को जब पढ़ें तो यूं लिखा है, खुदावन तुमको बढ़ाए और तुम्हारी औलाद को, तुम खुदावन की तरफ से मुबारक हो जिसने आसमान और जमीन को बनाया। आसमान तो खुदावन का आसमान है और जमीन उसने बनी आदम को दी है। ये जमीन उसने बनी आदम को दी है और ताकि वो जमीन पर हुक्मरानी करे। आसमान जो जमीन से बहुत ऊंचाई पर है, बहुत दूर है, जो नजर नहीं आता। हाँ, जमीन से तकरीबन 50 किलोमीटर ऊपर की फिजा, जब जिसे स्ट्राटोस्फेयर कहते हैं, कुराए कायमा जिसे कहते हैं, वो 50 किलोमीटर जमीन की सतह से ऊपर ऊंचाई से शुरू होता है, और उसकी ऊपर की फिजा से जहां सूरज, चांद, सितारे और सियारे मौजूद हैं, उससे नीचे तक की फिजा को पहला आसमान कहते हैं। फिर सूरज, चांद, सितारे और दूसरे सियारे, फिर दूसरा आसमान, और उससे परे ऊपर आसमान पर तीसरा आसमान है जहां खुदा कुद्दूस रहता है। खुदा कुद्दूस अपने सारी ममलकत के साथ, सारी क्रिएशन के साथ, जो उसने फरिश्तों को पैदा किया, और वहां वो रहता है। और हम जब ये बात कहते हैं कि हम मरने के बाद आसमान पर जाएंगे और वहां रहेंगे, तो हम खुदा के कलाम को फेल करते हैं, क्योंकि खुदा ने साफ साफ कह दिया है कि पैदाइश की किताब उसके पहले बाब की 26वीं आयत में जब उसने कहा जमीन और आसमान को बनाया, फिर 26वीं आयत में उसने कहा
کہ آؤ انسان کو اپنی شکل و شبیہ پر پیدا کریں تاکہ وہ زمین پر تمام پرندوں، مچھلیوں اور تمام جانداروں پر اور زمین کے سارے ریسورسز پر اختیار رکھے۔ اور جب ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے ہمیں اختیار رکھنے کے لیے بنایا ہے، اور نہ کہ دوسرے انسانوں پر اختیار رکھنے کے لیے، بلکہ ایک حد مقرر کر دی ہے، لیکن جب ہم دروازے کھولتے ہیں، جب ہم وہ نہیں بنتے جو خدا نے ہمیں بنایا ہے، تو پھر ہم محکوم ہو جاتے ہیں، اور پھر ہم کہتے ہیں کہ ہم آسمان پر جائیں گے۔ جب آسمان پر جانے کا اور رہنے کا کہتے ہیں، اگرچہ وہ صحیح کہہ رہے ہیں ایک لحاظ سے، لیکن تو بھی آسمان پر ہماری جگہ نہیں۔ دوسرا ہم نے یہ پڑھا جس طرح کہ زبور 115 اس کی 16ویں آیت میں کہ آسمان تو خداوند کا آسمان اور زمین اس نے بنی آدم کو دی ہے، تو انسان کے رہنے کی جگہ زمین پر ہے۔ آسمان پر اس نے ایک ارینجمنٹ کیا ہے، مرنے کے بعد انسان جائے گا اور ٹیمپریریلی وہاں قیام کرے گا، کیونکہ اس سے پہلے یسوع مسیح کے جی اٹھنے سے پہلے انسان جو ہے وہ مرتا اور ابلیس کی قید میں جاتا، لیکن یسوع مسیح نے تمام قیدی روحوں کو بچایا اور پھر پاتال کی کنجیاں خود حاصل کر لیں، اور اب تب سے خدا یسوع مسیح نے اپنے وعدے کے مطابق، جو یوحنا 14 باب اس کی پہلی آیت میں یوں لکھا ہے کہ تمہارا دل نہ گھبرائے، خدا پر ایمان رکھتے ہو مجھ پر بھی رکھو، میرے باپ کے گھر میں بہت سے مکان ہیں، اگر نہ ہوتے تو میں تم سے کہہ دیتا، میں جاتا ہوں تاکہ تمہارے لیے جگہ تیار کروں، تاکہ میں آؤں اور تم کو ساتھ لے جاؤں، جہاں میں ہوں وہاں تم ہو۔ یہ خدا یسوع مسیح کا وعدہ ہے، لیکن وہاں ٹیمپریریلی طور پر رہنے کا کہا گیا ہے۔ ہماری اصلی جگہ زمین پر ہے۔ وہ میں کیوں کہہ رہا ہوں؟ جب ہم پڑھتے ہیں اس دوسرے تسلونیکیوں اس کے 4 باب کی 16ویں اور 17ویں آیت میں، تو وہاں پڑھنے سے پہلے میں ایک دفعہ آپ کو یہ بتا دوں کہ خدا کے کلام کو کوئی فیل نہیں کر سکتا۔ اگر ہم آسمان پر رہنے کی کوشش کرتے ہیں تو ہم اپنی طرف سے خدا کے کلام کو فیل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن ایسا ہوتا نہیں، کیونکہ یسایا کی کتاب اس کے 55 باب اس کی 10ویں اور 11ویں آیت میں یوں لکھا ہے، کیونکہ جس طرح آسمان سے بارش ہوتی ہے اور برف پڑتی ہے اور پھر وہ وہاں واپس نہیں جاتی بلکہ زمین کو سیراب کرتی ہے اور اس کی شادابی اور رویدگی کا باعث ہوتی ہے، تاکہ بونے والے کو بیج اور کھانے والے کو اناج یعنی روٹی دے۔ اور 11ویں آیت میں لکھا ہے، اسی طرح میرا کلام جو میرے منہ سے نکلتا ہے وہ بے انجام میرے پاس واپس نہیں آئے گا۔ کیونکہ خدا نے جب کلام کیا تو اس نے زمین کو انسان بنی نوع انسان کے لیے بنایا اور انسان کو اوپر حکمران ہونے کے لیے پیدا کیا، نہ کہ وہ محکوم ہو جائے۔ تو پھر آسمان پر ہماری جگہ اس لیے نہیں ہے کہ یہاں لکھا ہے کہ دوسرا تسلونیکیوں اس کے 4 باب کی 16ویں آیت میں لکھا ہے، کیونکہ خدا خود آسمان سے للکار اور مقرر فرشتوں کے ساتھ آسمان سے اترے گا، اور پہلے تو وہ جو مسیح میں سوئے وہ جی اٹھیں گے۔ یعنی خدا نے یہ مقرر کر دیا کہ انسان کے لیے اب وہ باڈی جو انکرپٹیبل ہے، یعنی جو فانی جسم کے ساتھ اٹھیں گے، اور پھر وہ پہلے وہ جو مسیح میں جی اٹھے، پھر وہ جو باقی زندہ ہوں گے وہ بھی بدل جائیں گے اور آسمان پر اڑ کر خدا ان کا استقبال کریں گے۔ وہ تب تک وہاں رہیں گے جب تک یہ اپوسٹسی اور یہ زمین کے اوپر جو 7 سال کی جو ٹریبولنس ہے، مصیبت ہے، یہ نہ ہو لے۔ اور اس کے بعد لکھا ہے مکاشفہ 21ویں باب میں 21ویں باب اس کی پہلی آیت میں کچھ یوں لکھا ہے، پھر میں نے ایک نئے آسمان اور نئی زمین کو دیکھا، کیونکہ پہلا آسمان اور پہلی زمین جاتی رہی ہے اور سمندر بھی نہ رہا۔ وہ آسمان جہاں خدا رہتا ہے اس آسمان کی بات نہیں ہو رہی، یہاں پہلا آسمان جو یونیورس یعنی جہاں سورج چاند ستارے ہیں اس سے نیچے اور زمین سے 50 کلومیٹر اوپر سے شروع ہوتا ہے، وہ پہلا آسمان، اور دوسرا آسمان بھی ختم ہو جائے گا، اور پھر
लिखा है, फिर मैंने शहर मुकद्दस नए यरूशलेम को आसमान पर से खुदा के पास से उतरते देखा, और वो उस दुल्हन की मानद आरास्ता था जिसने अपने शौहर के लिए श्रृंगार किया हो। और तीसरी आयत में लिखा है, फिर मैंने तख्त में से किसी को बुलंद आवाज से ये कहते सुना कि देख, खुदा का खैमा आदमियों के दरमियान है, और वो उनके साथ सुकूनत करेगा, और वो उसके लोग होंगे, और खुदा आप उनके साथ रहेगा और उनका खुदा होगा। ये है खुदा की सही जो है कलाम और सही उसका मंसूबा, कि आसमान पर टेम्परेली उस जगह पर रहेगा, और ज़मीन पर फिर से 1000 साला यानी उस हमेशा के लिए बादशाही करने के लिए इंसान खुदा के साथ रहेंगे, ज़मीन के ऊपर ही, नई ज़मीन के ऊपर। आइए इस बात को समझें और अपनी ज़िंदगियों में इसको अमल में लाएं। खुदा आपको बरकत दे। आमीन।